السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي كتب الآفات ونسخ الآجال والقلوب عنده مفضية والصبر عنده علانية. الحلال ما أحل والحرام ما حرم، الدين ما شرع والأمر ما قضى، الخلق خلقه والعبد عبده، وهو الله الرؤوف الرحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. فمن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إنكم لتموتون كما تنامون، وتبعثون كما تستيقظون، وتحاسبون بما تعملون، ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: يا أبا سفيان، والله لتموتن ثم لتبعثن ثم ليدخلن محسنكم الجنة ومسيئكم النار. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے محترم بھائیو اور دوستو، اللہ تعالیٰ کا ایک عجب نظام ہے کہ اشرف المخلوقات انسان کو بالکل جاہل پیدا کرتا ہے، خود باقی ساری مخلوق کو انتہائی تعلیم یافتہ پیدا کرتا ہے. واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا. اللہ نے تمہیں ماں کے پیٹ سے نکالا، چاہے ہانگ کانگ میں چاہے پاکستان میں، تم کچھ بھی نہیں جانتے، لا تعلمون شیئا. اور باقی مخلوق کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے: ربنا الذی اعطی کل شیء خلقہ ثم ہدا. رب وہ ہے جو ہر چیز کو پیدا کرتا ہے اور اسے زندگی گزارنے کا علم اور طریقہ سمجھاتا اور سجھاتا ہے. آپ لوگ تو فائن کے ڈر سے قطار میں چلتے ہو، قطار میں پڑھنے چلاتے ہو، اشارے پکڑتے ہو، چوٹی کو لائن بنانا کون سکھاتا ہے؟ اور چوٹی کو ایک سینٹی میٹر کے آگے نظر نہیں آتا، چوٹی صرف ایک سینٹی میٹر تک دیکھ سکتی، اس سے آگے دیکھ نہیں سکتی. اور جو دیمک ہے، اس سفید سی جو مٹی کے اندر اندر چلتی ہے، اپنے اوپر کور کرتی چلی جاتی ہے، وہ بالکل اندھی ہوتی ہے، اس سے نظر ہی کچھ نہیں آتا. اور وہ ایک فیملی کم از کم 10 لاکھ افراد پر مشتمل ہوتی ہے، اور وہ اتنے لاکھ کا پلر ہے، اتنے بڑے بڑے وہ گھر بنا دیتی ہے افریقہ کے جنگلوں میں. اور 10 لاکھ افراد کے رہنے کے لیے وہ یہ آپ کے ہانگ کانگ جیسی بلڈنگ بناتی ہے، اور ایک کو بھی نظر نہیں آتا. سب کھڑکیاں رکھتی ہیں، سڑکیں بناتی ہیں، ہوا کے آنے جانے کا، روشنی کے آنے جانے کا نظام بناتی ہیں، اور ملکہ کے لیے، فوج کے لیے، پولیس کے لیے، بچوں کے لیے، انڈوں کے لیے، غذا کے لیے، سٹورج کے لیے، ہر شے وہاں موجود ہوتی ہے، اور کسی ایک کو نہ نظر آتا ہے، نہ کہیں سے انہوں نے جا کر اس کی کوئی ڈگری نہیں ہوتی ہے. یہ علم کہاں سے آیا ہے؟ رب بنن لگی گا آتا کل دشن ان خلقہ تم مہتا.
انسانی بچہ ماں کے پیٹ میں 9 مہینے رہتا ہے وہ نکلتا ہے اسے پتہ ہی نہیں میں کون ہوں مجھے کیا کرنا ہے مجھے چلنا کیسے ہے مجھے بولنا کیسے ہے مجھے کھانا کیا ہے کچھ پتہ نہیں اور مرغی کا بچہ انڈے میں صرف 21 دن رہتا ہے صرف 21 دن 9 ماہ 21 دن 21 دن کے بعد وہ خود باہر آتا ہے ہمارے بچے کو نکالنے کے لیے کتنے ہاسپٹل بنے ہوئے کتنے سسٹم بنے ہوئے وہ اندر سے خود ہی اللہ تعالیٰ اس کی چونچ کے اوپر ایک سخت مادہ پیدا کر دیتا ہے اس سے وہ ٹھوکر مارتا ہے اس سے انڈا پھوٹتا ہے باہر نکلتے ہی اسے چلنا بھی آتا ہے چبنا بھی آتا ہے کھانا بھی آتا ہے پینا بھی آتا ہے دوست کا بھی پتا ہے دشمن کا بھی پتا ہے بلی کو دیکھتے ہی بھاگتا ہے حالانکہ آج پہلی دفعہ بلی کو دیکھا نہ اما سے پوچھا نہ ابا سے ابا تو پہلے مفرور ہو چکا ہوتا ہے اما ہوتی ہے تو اما سے بھی نہیں پوچھتا کہ میں کیا کھاؤں کیسے کھاؤں کیا پیوں کیا نہ پیوں کدھر جاؤں کدھر نہ جاؤں یہ کیا کہاں سے اس کو چھوٹے چھوٹے کنکر بھی ہیں اس میں دانے بھی ہیں تو وہ پہلے ہی دن پہلے ہی دن کنکر کو الگ کرتا ہے اور دانے کو الگ کر کے اٹھا کے منہ میں ڈالتا ہے اسے یہ پہچان کس نے دی اللہ ربنا الذی اعطی کل شیء خلقہ ثم ہدا سبح اسم ربک الاعلی الذی خلق فصور والذی قدر فہدا انسان اور غیر انسان میں یہ فرق عظیم ہے تو وہ تعلیم یافتہ ہوتے ہیں انسان جاہل ہوتا ہے پہلے دن سانپ انڈے سے نکلا ہے بچہ اسے کس نے بتایا تیرے اندر زہر ہے تجھے ڈسنا ہے اور ڈسنے سے تیرا شکار مرے گا پھر تجھے اٹھا کو اسے کھانا ہے اسے کس نے بتایا کہ اندر زہر ہے اور اس کا جو حملہ کرنے کی رفتار ہے یہ جو اٹیک کرتا ہے یہ 90 میل پر سیکنڈ ہوتی ہے 90 میل پر سیکنڈ کی رفتار سے وہ اٹیک کرتا ہے یہ تیزی یہ علم وہ کہاں سے لے کر آیا پھر ان کا علم بالکل صحیح ہوتا ہے غلط نہیں ہوتی اور اپنے علم کے خلاف بالکل نہیں کرتے بکری کے سامنے پلاؤ پکا کے رکھو کبھی نہیں کھائے ڈنڈے مار دو نہیں کھائے لیکن میں بیمار ہو جاؤں میرا پرہیز خشک گھاس رکھو آرام سے کھائے شیر کے سامنے پاگا گھاس رکھو منہ نہیں لگائے کہ میرا پرہیز گوشت لا کے رکھو تو وہ اٹھا کے کھانا شروع کر دیں تو وہ اپنے علم کے خلاف کرتے ہی ہیں انسان پہلے جاہل پیدا ہوتا ہے پھر یہ علم حاصل کرتا ہے اور علم حاصل کر کے بھی اپنے علم کے خلاف کرتا ہے بکری کبھی گوشت نہیں کھائے گی شیر کبھی گھاس نہیں کھائے گا شوگر والے کے سامنے مٹھائی رکھو ضرور چاہے ڈاکٹر ہی کم ہو انسان اپنے علم کے خلاف چلتا ہے جاہل پیدا ہوتا ہے علم اس کو باہر سے ملتا ہے ان باقی مخلوق کو علم باہر سے نہیں ملتا اندر سے ہی ملتا ہے اندر سے ملتا ہے سمندر میں طے ہے یہ صرف سمندر ایک جیسا نہیں ہر 50 میٹر کے بعد سمندر کی کیمسٹری تبدیل ہو جاتی ہے 50 میٹر ہر 50 میٹر کے بعد نیا ملک شروع ہو جاتا ہے اور آپ کو سمندر مچھلیوں سے بھرا نظر آ رہا ہے ہر 50 میٹر کے اندر جو مچھلی ہے وہ نیچے نہیں جاتی اوپر نہیں جاتی اسی کے اندر رہتی یہ اس کا باؤنڈری ہے یہاں آتی وہ واپس چلی جاتی وہاں جاتی واپس چلی جاتی اسے آگے پیچھے نہیں ہوتی آگے اور کوئی بیچ میں بیریئر کوئی نہیں ہے
ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. ہم اندھیرے میں بالکل عاجز ہو جاتے ہیں اور مچھر وار ہی آ کے اندھیرے میں کرتے ہیں. کیسے وہ مچھر دان کو بھی چوہے کے اندر آ جاتا. انسان جاہل پیدا ہوتا ہے علم باہر سے لیتا ہے. مخلوق تعلیم یافتہ پیدا ہوتی ہے اور اپنے علم کے خلاف نہیں. اگر یہ بھی اپنے علم کے خلاف کرتے ہوتے تو تمہاری گائے کہتی آج میں دودھ نہیں دینا کل دے جس کئی بڑھ جاؤ. اللہ نے ان کو پابند کر دیا. پابند مرغی یہ کہہ نہیں سکتی میں نے انڈا نہیں دینا. بھینس یہ کہہ نہیں سکتی میں نے دودھ نہیں دینا. اگر وہ بھی ہماری طرح ہوتے تو ان سے نفع اٹھانے کی شکلیں ختم ہو جاتی. ایک سینگ مار کے گائے تمہیں وہ پھینک. اللہ نے ان کو ان کا طریقہ ان کا علم ان کے اندر فیڈ کر کے پابند کر دیا کیونکہ تم نے انسان کے لیے استعمال ہونا ہے. انسان کو جاہل کیوں پیدا کیا؟ اس کا علم باہر کیوں رکھا؟ کہ اللہ تعالیٰ اس کو امتحان میں ڈالنے والا ہے. اللہ اس کے سامنے دونوں چیزیں رکھنے والا ہے. جانوروں کے سامنے دو چیزیں ہیں ہی نہیں. سنگل پیٹ ہے. یہ بہت عجیب بات. کتا بھاگتا جا رہا بھاگتا جا رہا سامنے پانی آ گیا اس کی رفتار میں کوئی کمی نہیں آئی. ذرا بھی ایسے نہیں چھٹکے گا. اسی رفتار کے ساتھ چلنگ لگائے گا اور تیرتا وہ پار چلا جائے گا. تو حالانکہ وہ پہلی دفعہ پانی کا جوہر دیکھ رہا ہے پہلی دفعہ وہ پانی دیکھ رہا ہے لیکن اس کے اندر پہلے سے قدرت نے یہ ڈال دیا ہے کہ تجھے تیرنا آتا ہے. پانی میں یہ کوئی مسئلہ نہیں. وہ گیا ہاتھی طور پر وہ آتا ہے سامنے پانی دیکھا تو کھڑا ہو جاتا ہے. اسے پتا ہے میں تو ہڈی پالا میں تو ڈوبے ہوں. کھڑا ہو جاتا ہے وہ نہیں توڑتا وہ اندر جاتا. وہ پہلے ایک پاؤں اندر ڈالتا ہے ایسے کر اور یوں پٹولتا ہے سطح کو. اگر اس کا پاؤں لگ جاتا ہے تو پھر اگلا پاؤں اٹھاتا ہے. وہ پاؤں نہ لگے تو وہ واپس ہو جاتا ہے. ربنا الذی اعطی کل شیء خلقہ ثم ہدا. اگر اللہ چاہتا تو ہمارے ساتھ بھی ایسا کر دیتا. ولو شئنا لآتینا کل نفس ہداها. میں چاہتا تو سب کو ہدایت دے دیتا. کوئی ایک بھی اس کی مرضی کے خلاف پتا اس کے حکم کے بغیر نہیں حرکت کر سکتا. تو ایک آدمی کی کیا طاقت ہے کہ اللہ کے امر سے ہٹ سکتا. لیکن اللہ نے ہمیں امتحان میں ڈالا. ہمیں جاہل پیدا کیا اور باہر دو علم دو رانے دو انجام بتا دیے سکھا دیے سمجھا دیے. فألهمها فجورها وتقواها فہدیناہم نجدین فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا واما غفورا. دو راستے دو علم دو انجام. کہ میرے بندے تیری تخت خالی ہے خالی ہے میں نے کچھ نہیں لکھا. یہ تیرے ہاتھ میں قلم ہے اب تو خود لکھ لے اس کے اوپر. یہ لا الہ الا اللہ کا راستہ ہے اس کے آخر میں جنت ہے. یہ شہوتوں لذتوں شراب زنا کا راستہ ہے اس کے آخر میں جہنم ہے. اب تیری مرضی ادھر چل تو میں استقبال میں ہوں ادھر چل تو جہنم استقبال میں ہے. یہ علم انسان کے پاس نہیں ہے اس کو لینا پڑتا ہے. یہ جو خلا ہے کہ میرے پاس وہ علم نہیں ہے. یہ خلا اللہ نے پر کیا 124,000 نبیوں اور رسولوں کے ذریعے سے. سب سے بڑے علم والے اللہ کے رسول کو وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمُ. کہ اللہ ان کو براہ راست سکھاتا ہے. نبیوں کا ٹیچر کوئی نہیں ہوتا. نبی کسی سے پڑھتے ہیں نبی کسی سے سیکھتے ہیں. ان کو براہ راست اللہ اپنی قدرت سے کہتا ہے. أَلَمْ نَشْرَحْ لَكَ صَدْرَكَ مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ وَلَكِنْ جَعَلْنَاهُ نُورًا نَهْدِي بِهِ مَن نَشَاءُ. اللہ
اللہ کی طرف سے براہ راست تم پر علم آتا ہے، ادھر سے شیطان آتا ہے، وہ بھی اپنا علم لے کر بازار میں آتا ہے. ایک راستہ حق کا ہے، ایک راستہ باطل کا ہے، ایک راستہ اللہ کی طرف ہے، ایک راستہ شیطان کی طرف ہے، ایک راستے کی انتہا جنت ہے، ایک راستے کی انتہا جہنم ہے، ایک راستے میں سکھ چین راحت آرام ہے، ایک راستے میں دکھ درد مصیبتیں رنگ رنگ رنگش اور آرام ہیں، ایک راستے میں اندر کا سکون ہے اور ایک راستے میں اندر کی ویرانیاں ہیں. جب ہی جنید تمہیں بتا رہا تھا جو پہلی ملاقات میں کہ ہر چیز حاصل ہے لیکن اندر خالی ہے، کیوں خالی ہے؟ کہ اندر ان چیزوں سے بھرتا ہی نہیں. اندر کو بھرنے کے لیے عورت نہیں ہے، شراب نہیں ہے، گاڑی نہیں ہے، بنگلہ نہیں ہے، عہدہ نہیں ہے، ڈگری نہیں ہے، حسن نہیں ہے، جمال کمال نہیں ہے. اندر کو بھرنے کے لیے صرف دو چیزیں ہیں، ایک اللہ ہے اور ایک اللہ کا رسول ہے. جس دل میں اللہ اس کے رسول کی محبت اتر جاتی ہے تو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو. عجب چیز ہے لذت آشنائی، ہم نے تو کھلا دیا نا. ہائے ہائے اللہ کی قسم، بڑا دھوکہ کھایا ہے ہم. ہم نے بھی اور کی طرح چیزوں کو مقصد بنا کر فائدہ اور شروع کر دیا. ہماری منزل تو اللہ تھا. جب کبھی اللہ سے یہ آئی تھی تو اس دنیا میں رات کو مرائی تھا. کبھی ہم بھی تم نے بھی چاہا تھی، کبھی ہم بھی تم نے دہا تھی، کبھی ہم بھی تم بھی تھے آشنا. تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، ایک جنگ میں لشکر تھا مسلمانوں کا آٹھ ہزار، اور حملہ کر دیا ان پر جرجیس جرنیل نے 1,00,000 فوج کے ساتھ. شام کی پہلی لڑائی حضرت صدیق اکبر کے دور، اور اگر 1,00,000 کوئی نسبت ہی کوئی تو رومیوں نے ان کو گھیر میں لے گیا، چاروں طرف سے راستہ بند کر. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس لشکر میں شریک ہیں. حضرت واصلہ بن اسفا رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس لشکر میں شریک ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ جب ہم نے چاروں طرف سیل روان تعبد لگا لشکر کی لشکر، تو ہمیں شعر و شاعری بھی بھول گئی اور ہم سب کی زبان پہ آیا یا رب محمد انسو امت محمد. اے رب محمد، آج امت محمد کی مدد فرمانا، کبھی ہم بھی تم میں بھی چاہت تھی. تو عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں کہ بڑی زوروں پر اور اپنی قبریں بنتی ہوئی ہمیں نظر آ رہی تھی کہ آج ادھر ہی ہماری قبریں بنے گی. ایک دم میری آسمان پر نظر پڑی تو میں نے دیکھا کہ انفرد اکتس سماعے خوب جکو آسمان کے دروازے کے کھلے، ان کی پگڑیاں سفید اور ان کے ہاتھوں میں نیزے، اور آگے آگے ایک گھوڑ سوار اترتا ہوا ایران کا تو آ رہا تھا. ابشروا یا امت محمد فقد اتاكم الله بالنصر، اے امت محمد تمہیں بشارت تمہارا رب آ گیا. سبحان اللہ، تمہارا رب تمہاری مدد کے لیے آ گیا. کبھی ہم بھی تم میں بھی چاہتے. اور فرماتے ہیں ایسے میں نے اس لشکر کو اترتے دیکھا اور میری نظروں کے سامنے آ کر وہ تقریر اور غائب ہو گیا، اور اس کے چند گھنٹوں گھنٹے نہیں چند گھڑیاں گزری تھی کہ روم کے قدم اکھڑ گئے اور ہم حیران تھے کہ یہ کیوں بھاگ پڑے، اور وہ بھاگ رہے تھے اور ہم ان کے پیچھے پیچھے ان کا تعاقب کر کے ان کی گردن کاٹ رہے تھے. جب اللہ سے تعلق کار جڑا ہوا تھا تو اس طرح اللہ کی مدد کے دروازے کھلے ہوئے تھے، اور اللہ قدم قدم ساتھ تھا، ساتھی تھا، ہاتھ اٹھتے تھے، آسمانوں میں لبیک لبیک کی پکار گونج اٹھتی تھی، آنسو بہتے تھے، عرش کام اٹھتا تھا، سجدے میں سر رکھتے تھے، زمین بوسے دیتی تھی، ان کی مناجات پر فرشتے ہوتے تھے، ان کے حیات کو دیکھ کر فرشتے حیران ہوتے تھے، ان کی پاکیزگی کو دیکھ کر فرشتے دنگ رہ جاتے تھے.
جنت ان کے انتظار میں رہتی تھی، جہنم ان کے دروازے ان کے لیے بند ہوتے تھے، سب کچھ الٹ پلٹ ہو کے رہ گیا. ایک اللہ کو کیا کھویا، سب کچھ کھو دیا. میرے رب کی قسم، اللہ کو کھونے والا کچھ نہیں پاتا، چاہے سات بر اعظم کا بادشاہ بن جائے، اور میرے رب کی قسم اللہ کو پا لینے والا کچھ بھی نہیں کھوتا، چاہے سر نیزے پہ چڑھ جائے. حسین کا سر نیزے پہ چڑھ گیا اور یزید تخت شاہی پر بیٹھا، پر کامیابی کے سہرے حسین کے گلے میں ڈالے گئے، عزت کے پروانے ان کے اہل بیت کے ہاتھ میں پکڑائے گئے، خون ان کا بہا، تلوار شمر کی خون سے رنگین ہوئی، جھنڈا شمر نے گاڑا، لیکن عزت کے تخت پر حسین بیٹھا. ان کی ذبح ہوئی، اولاد بچی، کہ ایک نے اللہ پر بازی لگا دی اور اللہ کو بازی کر لیا، ایک نے دنیا پہ بازی لگا دی اور چند دن کے لیے دنیا کو خرید لیا. لیکن کب تک اجل ہی نے چھوڑا، نہ کسرا نہ بارا، اسی سے سکندر صفا کے دہارا، ہر لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دھارا، پڑا رہ گیا سب یہ میٹھا خسارا، جگہ ہی نہ بننے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی کیا ہے تماشا نہیں ہے. ملے خاک میں ہے نشان کیسے کیسے، مٹھے نانیوں کے نشان کیسے کیسے، برے نام بھر بے نشان کیسے کیسے، زمین کھا گئی آسمان کیسے کیسے، جگہ ہی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی کیا ہے تماشا نہیں ہے. کئی متاع الدنیا قلیل والآخرة خیر خیر لمن اتقى ولا تظلمون خطیرا. اعلموا انما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الاموال والاولاد كمثل غيث اعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الاخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا الا متاع الغرور. سمعوا سمعوا سمعوا، یہ کھیل ہے، یہ تماشا ہے، یہ تھوکے کا گھر ہے، یہ مچھر کا گھر ہے، یہ مکڑی کا گھر ہے، یہ ریل کا پانی ہے، یہ آج ہے اور کل نہیں ہے، کل ہے اور پرسوں نہیں ہے، صبح ہے تو شام کا نہیں پتا، شام ہے تو صبح کا نہیں پتا. میں دیوانہ ہوں جو مجھ جانے والی، چھوٹ جانے والی، ٹوٹ جانے والی متاع پر ایمان کے سودے پر ہوں، عزت کے سودے پر ہوں، غیرت کے سودے پر ہوں، آخرت کے سودے پر ہوں. نہیں نہیں نہیں، ساری دنیا دیکھ کر اگر مجھے اللہ ملا ہے تو میں نے سستا سودا کیا ہے، سستا سودا کیا ہے. اور اگر میں نے دنیا کی خاطر اپنے دین کو بیچا ہے تو بڑے گھاٹے کا سودا کیا ہے، بڑے گھاٹے کا سودا کیا ہے. میرے بھائیو، انسان نہیں جانتا کہ عزت کا راستہ کون سا ہے، انسان نہیں جانتا نادانی کا راستہ کون سا ہے. اس کے لیے نبی آئے، نبی نے آ کر حق کی آواز کو بلند کیا. اس سے مقابلے میں شیطان آیا، اس نے باطل کی آواز کو بلند کیا. میری بات ہے دھیان سے سننا، دنیا میں حق کے آنے کا ایک ہی راستہ ہے، وہ تبلیغ ہے، تبلیغ ہے، وہ دعوت ہے. اور دنیا میں باطل کے آنے کا بھی ایک ہی راستہ ہے، باطل کے آنے کا بھی ایک ہی راستہ ہے، وہ تبلیغ ہے، وہ دعوت ہے. شیطان بھی تبلیغ کرتا ہے اور انبیاء بھی تبلیغ کرتے ہیں. بلکہ اس سے پہلے شیطان بھی وحی بھیجتا ہے اور اللہ بھی وحی بھیجتا ہے. اس تبلیغ کے کام کو معمول نہ سمجھو، یہ پہلی صدی کا ہیرا ہے جو ملا ہے. اسے کرو، عزت پاؤ گے، اس سے یہ کھڑے ہو جاؤ، بس یہ اسلام میں آ جائیں. شیطان وحی بھیجتا ہے، وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ. شیطان وحی بھیجتا ہے اور اللہ کے کہنا اور کہنا الیک کما اور کہنا الى نوح. شیطان اللہ کی وحی بھیجتا ہے، شیطان کی دعوت دیتا ہے اور انبیاء کی دعوت دیتے ہیں. رب انی دعوت قومی لیلا و نہارا، نبی کی دعوت سے مجھے اللہ نے لوگوں کو تیری طرف بلایا. اور شیطان کی دعوت دیتا ہے، ما کان نبی علیہ
جئتكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم وأنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي. شیطان کو دعوت دیتا ہے, دونوں کی دعوت چلتی, کسی کو کوئی پکڑ کے زنا نہیں کرواتا, کسی کا ہاتھ پکڑ کے کوئی شراب نہیں پلاتا, کسی کا ہاتھ پکڑ کے پتھر کے آگے کوئی نہیں چھکاتا. نبی کی دعوت دیتے ہیں, زبردستی کسی کو کوئی کلمہ نہیں پکڑا. ہر زنا کو مورا بہن جم رہا کر فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر. نبی کی کتاب سے تلوار سے اسلام نہیں پھیلاتے, اور شیطان کو تلوار سے کفر نہیں پھیلاتا. شراب پانے تلوار سے نہیں چلتے, دعوت سے چلتے ہیں. اور مسئلے پاکر سے نہیں وجود میں آتی, دعوت سے وجود میں آتی. دعوت چلتی ہے حق کی تو حق وجود میں آتا چلا جاتا ہے, دعوت چلتی ہے باطل کی تو باطل وجود میں آتا چلا جاتا ہے. شیطان کی دعوت کے اسباب ہیں ملک مال عورت وجاہت, اور حق کی دعوت کے اسباب ہیں ایمان عمل تقوی توکل زہد عنایت اللہ. یہ رحمان کی دعوت کے اسباب ہیں جس سے دنیا میں حق پھیلتا ہے. میرے بھائیو, باہر سے لینا پڑتا ہے, اندر میں آدمی خالی پیدا ہوتا ہے. اور باہر دو راستے ہیں, دو علم ہیں, ایک اس دنیا کا مختصر, ایک آخرت کا ابدی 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 ہمیشہ ہمیشہ کا خزانہ. اللہ تعالی نے سب سے آخر میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج کر ہم پر احسان کیا, آپ کی تعلیمات کو محفوظ کر دیا, اور آپ کے پیغام کو محفوظ کر دیا, آپ کے قرآن کو محفوظ کر دیا. اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. تو سب سے پہلا کام نبیوں نے بتایا کہ اللہ کو ڈھونڈو, اللہ کو ڈھونڈو. تم روٹی ڈھونڈنے نکل پڑے, اللہ کو تو ڈھونڈو. میرے نبی نے روٹی کو مسئلہ ہی نہیں بنایا, ساری زندگی پیٹ پہ پتھر باندھ کے گزارے کہ میری امت روٹی کے پیچھے ایمان نہ بیچے. میرے رب نے مجھے کہا, میرے محبوب تم چاہو تو پہاڑوں کو سونا بنا دوں. بول تو یا رب بے عجوب لوما اشبر لوما, نہیں میرے رب مجھے سونا چاندی کے پہاڑ نہیں چاہیے, ایک دن بھوکا رہوں گا ایک دن روٹی کھاؤں گا. تو نبیوں کی تعلیم ہے اللہ کو ڈھونڈو, اللہ کو سب سے پہلے اللہ کو ڈھونڈو. میری طلب میں آ جا, مجھے ڈھونڈ, اور میرا وعدہ ہے میں تمہیں ملوں گا. تو دنیا ڈھونڈنے نکلا, میرا وعدہ کوئی نہیں, دے بھی سکتا ہوں اور بند بھی کر سکتا ہوں. نہ دوں میری مرضی, دے دوں میری مرضی. اور آدمی آنے والا ہم کام میں تو خوشحال نہیں ہے, کئیوں کی روٹی نہیں پوری ہو رہی, ملک چھوڑنے سے رزق نہیں بڑھتا, اللہ کے دینے سے رزق بڑھتا ہے. تو اللہ کا پیغام, نبیوں کا پیغام, اللہ کو ڈھونڈو, اللہ کو یمنا آدم خود میرے بندے میری طرف میں آ, میرا وعدہ ہے تجد نہیں تو مجھے پا لے گا. فإن وجدتني وجدت كل شيء وإن فتني فاتك كل شيء وانا خير لك من كل شيء. اگر میں ملا تو تجھے سب کچھ ملا, اور اگر میں نہ ملا تو تجھے کچھ نہ ملا. یبنا آدم لی علیك فریضہ ولد علی رزقک. میرے بندے ایک کام میرے ذمے ہو گیا, تجھے رزق روٹی دینا میرے ذمے ہو گیا. پہنچے گی تمہیں, ایک کام تیرے ذمے ہے, تو میرا بن جا, میرا بن جا. جو بڑے لوگ ہوتے ہیں ان کو کوئی ان میں تکبر ہوتا ہے, بےریاضی ہوتی ہے, وہ کسی کو اپنا نہیں بناتے. جو چھوٹے لوگ ہوتے ہیں وہ ان کے غریب ہونے کے لیے خوشامد کرتے ہیں, چاپلوسی کرتے ہیں, ایمان بیچتے ہیں, زمین بیچتے ہیں, اپنا سب کچھ بے ایمان کو ان کے قریب ہونے کی کوشش کرتے ہیں, وہ پھر بھی نظر دکھاتے ہیں, اور قریب ہونے کے باوجود بھی ایک شب پر ان کی گردنیں اڑا کر رکھ دیتے ہیں, نوکری سے خارج کر دیتے ہیں, دوستی سے نکال دیتے ہیں. اور اللہ جو غنی ہے, جو بے نیاز ہے, جو سمد ہے, جس کو کسی کی پرواہ نہیں, جو لا مکان ہے لا زمان ہے, سب کا
الصديق ما قول ركعتا يا ابن آدم إني لك محب فبحقي عليك كنت محبا مرحبا لين ما تتب ستا كتا هو غني بلا صمت لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد وكتا مرحبا عن قنبلو ما تتب ستا كتا أبيس مرسل يا جبار فبحقي عليك كنت محبا تمہیں میرے ذات کی قسم تو بھی تو میرے مجھ سے پیار کر تجھے میرے حق کی قسم جو میرا کفر بن تو بھی تو مجھ سے پیار کر پھر اللہ کا گرا سنو یا ابن آدم کم تتزین للناس فہل تزینت لاجلی میرے نظر تو لوگوں کے لیے کتنا سنورتا ہے کبھی میرے لیے تو بن سنور کے آتے کبھی مجھے بھی تو ایسا روح دکھا کے نہ تمہیں چاہوں میں تم سے پیار کروں اللہ کو پانا لا الہ الا اللہ جنوب مسلمان بلعظم کہ پانا مشکلات لا الہ اللہ کو ڈھونڈنا اللہ کو پانا دنیا کا سب سے آسان کام ہے کہیں نہیں جانا پڑتا چونکہ اینما تغلو فتم بجب اللہ اللہ تعالیٰ کہتا آگے یہ کیا ہے فتم بجب اللہ تیرا رب تیرے سامنے موجود کا پیچھے دے کیا ہے فتم بجب اللہ تیرا رب تیرے ساتھ دائیں دے کیا ہے فتم بجب اللہ تیرا رب تیرے سامنے ادھر دے کیا ہے فتم بجب اللہ تیرا رب تیرے سامنے اوپر دے کیا ہے فتم بجب اللہ تیرا رب تیرے سامنے نیچے دے کیا ہے فتم بجب اللہ تیرا رب تیرے سامنے پہاڑوں کی چوٹیوں پر دے کیا ہے فتم بجب اللہ تیرا رب تیرے سامنے پھیلے ہوئے صحرا کے کیا ہے فتم بجب اللہ تیرا رب تیرے سامنے سمندروں کی موجوں میں دے کیا ہے فتم بجب اللہ تیرا رب تیرے سامنے بارش کے قطروں میں دے کیا ہے فتم بجب اللہ تیرا رب تیرے سامنے ہوا کے شنگوں میں دے کیا ہے فتم بجب اللہ تیرا رب تیرے سامنے پھول کی گھڑی میں دے کیا ہے فتم بجب اللہ تیرا رب تیرے سامنے پتی کے حسن میں دے کیا ہے فتم بجب اللہ تیرا رب تیرے سامنے کتنی کے پر کے پیٹ میں دے کیا ہے فتم بجب اللہ تیرا رب تیرے سامنے دودھ کی شفافیت میں دے دودھ کی سفیدی میں دے پتھروں سے نکلتا دودھ دے کیا ہے فتم بجب اللہ تیرا رب تیرے سامنے مشک کے ناخن میں دے ناخن میں دے جو خون کو مشک بنانے والا کیا ہے فتم بجب اللہ تیرا رب تیرے سامنے اور چورت لٹکے ہوئے پیروں کے گوشے کے کیا ہے فتم بجب اللہ تیرا رب تیرے سامنے نطفے سے بنتا ہوا انسان کے کیا ہے فتم بجب اللہ تیرا رب تیرے سامنے بہتے ہوئے دریا کے کیا ہے فتم بجب اللہ تیرا رب تیرے سامنے گنگناتی ندیاں دے کیا ہے تیرا رب تیرے سامنے گرتی ہوئی آبشار دے کیا ہے تیرا رب تیرے سامنے ابلتے ہوئے جشن دے کیا ہے فتم بجب اللہ تیرا رب تیرے سامنے اللہ المشرق والمغرب مشرق بھی اللہ کا مغرب بھی اللہ کا شمال بھی اللہ کا جنوب بھی اللہ کا فوق بھی اللہ کا پہاڑ بھی اللہ کا زمین بھی اللہ کی آسمان بھی اللہ کے عرش بھی اللہ کا فرش بھی اللہ کا فرش سے اللہ کے زمین اللہ کی ہوائیں اللہ کی بادل اللہ کے بارش اللہ کی بجلیاں اللہ کی برف باپ اللہ کی قطرہ قطرہ بارش کا گرنا میرے اللہ کا ارادہ زمین کے سینے کا چڑھنا پانی کا اندر جانا میرے اللہ کا ارادہ پانی گوشتی کا پھٹنا اور اس میں سے درخت کا نکلنا میرے اللہ کا ارادہ دبڑی کو پھل کا نکلنا میرے اللہ کا ارادہ سمندر کا موج پر موج بن کے اٹھنا بکھرنا اور پھر ٹھنڈا ہو کے سو جانا میرے اللہ کا ارادہ اللہ لا الہ الا هو ذلكم الله ربكم الحق یہ اللہ ہے جو رحمان ہے رحیم ہے ملک ہے قدوس ہے سلام ہے مومن ہے مہیمن ہے عزیز ہے جبار ہے متکبر ہے خالق ہے باری ہے مصور ہے غفار ہے قہار ہے وحار ہے رزاق ہے فتاح ہے علیم ہے عارف ہے قافر ہے رافع ہے معز ہے مذل ہے سميع ہے بصير ہے حرم ہے عدل ہے لطيف ہے خبير ہے حليم ہے عظيم ہے غفور ہے شكور ہے عزيز ہے حسيب ہے كبير ہے جليل ہے كريم ہے رقيب ہے مجيب ہے واسع ہے مجيب ہے باعث ہے شهير ہے حق ہے وكيل ہے قوي ہے متين ہے ولي ہے حميد ہے محصي ہے مغفر ہے معيد ہے وحي ہے منيب ہے واجب ہے
وأسفلها وأحسنها، أول جزء وآخر وظاهر وباطن وظاهر ومتعارف وبر وطلبات ومنطقين وعبد الله الرئيس ومالك الملك وذو الجلال والإكرام ومبسط وجامع وغني ومغني ومانع وطار وناقض ونور وهادي وبديع وباقي وبارش ورقي ورشيد وصبور وحنان ومنان خالد الله ربكم الحق ليه في ربنا ربنا أما تكونوا تم جعلت كونوا يا رب اللہ کو ڈھونڈو یا ابن آدم اطلب لی تجدنی پھر بندہ میری طلب کبھی آنسو بہے کہ یادہ تجھے کہاں ڈھونڈوں تجھے کیسے پاؤں تجھے کیسے راضی کروں کبھی رات کو طرف پہ اٹھے والا کا وہ فلاں مسئلہ اٹک گیا رات کو اٹھ کے رو رہا ہے روکو روکو اللہ سے ہی مانگنا ہے اچھا اللہ سے مانگو میرے نبی نے کہا تسمہ ٹوٹ جائے وہ بھی اللہ سے مانگو جوتے کا تسمہ ٹوٹ جائے وہ بھی اللہ سے مانگو لیکن اللہ کا دیا بھی تو ہے کہ ہر وقت تو مجھ سے اپنی ضرورتیں مانگتا ہے کہ تم مجھ سے میرا اپنا بھی تو مانگ کہ میں تجھ سے کیا چاہتا ہوں یہ بھی تو مجھ سے مانگ ایک دفعہ مجھے یہ خیال ہے تو مجھے بہت ہوتا ہے کہ یا اللہ عمر بیت گئی تجھ سے اپنی چاہتیں مانگتے مانگتے یہ دے دے وہ دے یہ کر دے وہ کبھی خیال نہ آیا کہ میں تجھ سے کہتا ہوں کہ تو مجھ سے کیا چاہتا ہے وہ مجھے کرنے کی توفیق دے اب میں مانگوں گا میں کمزور ہوں میں نے ایک ہی سے مانگنا ہے کسی اور سے مانگنا میرے دین میں حرام ہے مخلوق کو پکارنا میرے دین میں حرام ہے مخلوق کو مدد کے لیے پکارنا میرے اللہ کے نزدیک حرام ہے میں کسی کو نہیں پکاروں میں اسی کو پکاروں وہ کہتا ادعونی مجھے ہی پکارو کسی اور کو نہ پکارو فلا تدعو مع اللہ احدا کیا میں سو گیا ہوں تو مجھے چھوڑ کر غیروں کو پکار دو کیا میرے خزانے کم پڑ گئے ہیں ان کو مجھے چھوڑ کر غیروں کو پکار کر دو کیا میں نے کہہ دیا ہے کہ تمہاری نہیں سنوں گا لہذا کسی اور کو پکارو میں تو تمہاری شہوت سے زیادہ تمہاری قریب ہوں تو کہو یا اللہ تو کیا چاہتا ہے تو کیا چاہتا ہے تو اللہ کو ڈھونڈنے کی کوشش یہ لا الہ الا اللہ ہے یہ لا الہ الا اللہ ہے اور اللہ کو پا لینے کی کوشش محمد رسول اللہ ہے اللہ کیسے ملے گا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی سے ملے گا آپ کی اطاعت سے ملے گا آپ کے طریقوں سے ملے گا یا ابا سفیان جئتکم بکرامت الدنیا والآخرہ ابو سفیان میری اچھاؤں میں آ جا ابو سفیان میرے کلمے کو پڑھ لے دنیا کی عزت بھی پائے گا آخرت کی بلندیاں بھی پائے گا جنت کی شادی کا مالک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے اللہ تک پہنچانے کا واسطہ اور وسیلہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے اللہ تک کوئی آدمی براہ راست نہیں پہنچ سکتا جب تک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ اور وسیلہ بیچ میں نہیں ہوگا خود اللہ تک جا نہیں سکتا کوئی اللہ تک پہنچ نہیں سکتا اللہ کو پانے کا ایک ہی راستہ ہے وہ لا الہ الا اللہ کے ساتھ محمد رسول اللہ کا جڑا ہوا ہے آپ نے اللہ کی بارگاہ میں آپ اس نے معراج میں عرض کیا تھا ابراہیم تیرے خلیل اور موسیٰ تیرے کریم اور داؤد کے لیے لوہا نرم اور سلیمان کے لیے ہوا تاکہ اور عیسیٰ علیہ السلام کے لیے مردے زندہ فرمایا تھا جاؤں گا بھی میرے لیے کیا ہے اتخذ ابراہیم خلیلا و موسیٰ کریما و انت داؤد الحبیب و سخرت سلیمان الرياح و احییت عیسیٰ الموتى فرمایا تھا جاؤں گا بھی یا اللہ تو نے ان کو یہ کچھ دیا میرے لیے کیا ہے تو اللہ نے فرمایا اولیس قد آتیت افضل من ذلك كله اے میرے حبیب تمہیں سب سے اعلیٰ چیز عطا کی سب سے اعلیٰ سب سے اعلیٰ کہہ رہا ہوں کیا ہے کہ اللہ وقلت باللہ وقلت معی قیامت تک تیرا میرا نام اکٹھا رہے گا زبان لا الہ الا اللہ قبولی کروڑ روڑ جب تک محمد رسول اللہ نہیں آئے گا اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ نے کیا کیا حبیب بنایا محبوب بنایا
شرع عالم السفر بنا سارع عالم في نبوة أطاع فرمائي أو دليل آخرين في نبوة أطاع فرمائي شرع كائنات والبحر والبرق سفر لك آخر من نبوة في نور لغاية آخر تشيء فرمانة ایک بدو کا گزر ہوا وہ کہنا رہا کہ کون سی مجلس ہے تو ایک شخص نے کہا کہ اس شخص کی مجلس ہے جو یہ کہتا ہے میں اللہ کا رسول ہوں تو اس نے اونٹنی کو موڑا پہاڑ کے سامنے کھڑا ہوا اور اونٹنی سے اترا اور ایک گو ہمارے ہوتی ہے بڑی چھٹکلی ادا ہوئی اتنی بڑی یہ طرف کھایا کرتے تھے جاہلیت بڑا بدنما سا جانور ہے اسے وہ شکار کر کے لٹکا کے لایا ہوا تھا کہنے لگا تو ہے وہ جو کہتا ہے میں اللہ کا رسول ہوں آپ نے فرمایا ہاں میں ہوں جو میں کہتا ہوں میں اللہ کا رسول ہوں تو اس نے اپنی گوہ کو کھوٹا رسی سے مری ہوئی شکار کرا اور آپ کے سامنے ایسے پھینک دیا اور کہنے لگا یہ اگر کہہ دے تو اللہ کا رسول ہے تو میں تمہیں مان جاؤں گا اور میں کبھی نہیں مانوں گا اور ایسے بڑا مطمئن ہو کے کھڑا ہوا کہ بڑا تو بندہ نہیں گل کر سکتا تھا جانور مرا ہوا تو انسان نہیں بولتا تو جانور تو زندہ نہیں بولتا مرا ہوا کیسے بولے تو ایسے پڑا ہوتا تو آپ نے ایک نظر اس پر ڈالی اس کی گردن بڑی چھوٹی سی ہوتی ہے اندر تو ایسے مری پڑی تو آپ ایک نظر اس پر ڈال کر کہا یا وہ تو اس نے آنکھیں کھولی اور یوں گردن اٹھا دی اور کہنے لگی لبئی عربی زبان لبئی و سعدی یا زین من ضاف یوم القیامة لبئی میں حاضر سعدی میرے تو بہت جا رکھے کہ آج اللہ کا رسول مجھے پکارتا لبئی میں حاضر سعدی میرے بھاگ جا رکھے اے قیامت کے دن کو خوبصورت بنانے والے کیا خوبصورت لقب دیا ہے کیا خوبصورت نام دیا ہے وہ اللہ کے نبی کو اے وہ ذات جس کی تو تھے قیامت کا دن خوبصورت ہو جائے ویسے تو قیامت کے دن میں کوئی خوبصورتی نہیں خوف خوف ہے اور دیکھا آپ کی تو فیل قیامت کا دن میں خوبصورت ہو جائے تو لوگ آپ کے دیدار سے آنکھیں ٹھنڈی کریں اور بدو حرام پریشان صحابہ بھی حرام کو بول رہی ہے آپ نے فرمایا من تعبد پہلا یا علی اللہ ہے پھر محمد رسول اللہ ہے آپ نے کہا من تعبد بتا کون ہے تیرا معبود کس کی پوجا کرتی ہے تو تم نے کہا من فی السماء عرش ہو میں اس کی پجاری ہوں جس کا عرش آسمانوں کا وفی الارض سلطان ہو جس کی سلطنت زمینوں کا وفی البحر سبیل ہو جس کے راستے سمندر میں وفی جنت رحمت ہو جس کی رحمت جنت میں وفی النار رقاب ہو جس کا عذاب جہنم میں اور آپ نے کہا میں کون بتایا اس بدو کو میں کون ہوں تو وہ نے کہا عربی زبان انت رسول رب العالمین سبحان اللہ آپ رب العالمین کے رسول ہیں وخاتم النبیین اور آپ آخری نبی ہیں نبوت کی جڑ کاٹتی آپ کے بعد بڑی نبوت کا نام لہرائے گا جھوٹا کذاب دجال ہوگا پہلے آپ کے آنے انسر کے حق جو آپ کی ماننے کا کامیاب وقت خواب و من کذبت جو آپ کی چھپرائے گا ناکام قیامت تک کے انسانوں کے لیے ایک ہی راستہ ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہے جو اللہ تک پہنچانے کا راستہ ہے اس لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کی ہر ادا کو محفوظ کیا اور اللہ نے آپ سے وہ پیار کیا جو کسی سے نہیں کیا ماں ممی ہے اپنے بیٹے کو کبھی کہتی میرا چاند کبھی کہتی میرا تارا کبھی کہتی میرا سورج کبھی کہتی میرا مکھن کبھی کہتی میرا پیڑا دیکھنے آپ کیسے پاگلوں کی طرح کیا وجہ ہے کہ صرف ایک نام کو پکارنے میں محبت کا جو پیچھے سے بہاؤ ہے وہ اس میں سے گزر نہیں جا رہا تو لہٰذا وہ صرف یہ نہیں کہتی کہ میرا اسلم وہ کہتی میرا چاند میرا تارا میرا سورج میری ٹھنڈا پتہ نہیں کیا ہے وہ لفظ ایک لفظ میں محبت گزر نہیں پا رہی
تو لہٰذا وہ کافی سارے گزارنے کے راستے بناتی ہے اور اس میں سے اپنی محبت کو آگے گزارتی ہے اور آگے منتقل کرتی ہے. تو میرے بعد نے سارے نبیوں کا ایک ایک نام رکھا، ابراہیم، موسیٰ، عیسیٰ، نوح، آدم، یوشع، شیس، ادریس، یونس، لوط، صالح، شعیب، ہود، یہ سارے ایک ایک نام رکھے، یحییٰ، زکریا. لیکن اللہ کے نبی نے فرمایا میرے اللہ نے میرے 10 نام رکھے. میرے رب نے مجھے کہا تو محمد، تو احمد، تو محی، تو حاشر، تو عاقر، تو فاتح، تو خاتم، تو ابو القاسم، تو طه، تو یاسین صلی اللہ علیہ وسلم. انا محمد و احمد والباقی والحاشر والعاقر والخاتم ابو القاسم وطه وياسين. اور آپ نے اللہ تعالیٰ نے سورہ یاسین کو زمین آسمان کے بنانے سے 1000 سال پہلے اس کی تلاوت فرمائی. سورہ یاسین پڑھی گئی جب نہ عرش نہ فرش نہ کرسی نہ جنت نہ جہنم نہ بشر نہ فرشتہ نہ جبرائیل نہ میکائیل نہ ابراہیم نہ اسرافیل. اور میں نے سورہ یاسین پڑھی. یاسین میں نے کیا بتایا کہ میرے نبی کے 10 ناموں میں سے ایک نام یاسین ہے. اب کے اقوام سنو کہ اللہ تعالیٰ نے جب کچھ بھی نہیں تو اللہ کہہ رہا ہے یاسین، وہ قرآن حکیم. مجھے قسم ہے قرآن حکیم کی، انک لمن المرسلین، اور میرے محبوب تو میرا رسول ہے. یہ کہاں سے آ گئے؟ ابھی تو عرش نہیں بنا، ابھی تو لوح نہیں ہے، ابھی تو قلم نہیں چلا، ابھی تو کرسی کا وجود نہیں، ابھی تو اللہ ہے اپنی قدرت کے ساتھ. کس کیفیت میں ہے اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا، وہ کس کیفیت میں تھا ہے وہ نہیں جانتا ہے، الکیفیت مجہول. تو جب کچھ نہیں ہے، نہ جنت نہ دوزخ نہ جبریل نہ میکائیل، تو اللہ کہہ رہا تو میرا رسول ہے. انک قاف قاف، اگر جب کوئی سامنے کھڑا ہو تو وہاں عربی میں قاف کا لفظ ہے، لیکن جس سے عشق ہوتا ہے اس کی ہر ادا کو محفوظ کیا جاتا ہے. جب آپ غمگین ہوتے تو آپ ایسے کرتا کرتے، داڑھی پکڑ کر یہ ہاتھ یہاں رکھ کر ایسے کرتے، یہ آپ کے غم کی نشان عشق ہے. عشق ہر ادا کو محفوظ کیا. ابھی وہ بیٹھوں میں داڑھی پکڑی ہوئی ہے تو تھوڑی دیر بعد سر پہ ہاتھ کرتے ہیں اور پھر ایسے داڑھی پکڑ. یا آپ کے کم کیا نام راج اللہ کے نبی غمگین کر، جب آپ کسی سے ناراض ہوتے تھے تو ہماری طرح اس کی بےزتی پڑ کرتے تھے. آپ نے تو جرم پہ پردہ ڈالنا سکھایا اور ہم چھوٹے چھوٹے باتوں پہ کافر منافق کے پتے لگا دیتے. ایک شخص آ کے کہہ رہا مائز اسلمی، رسول اللہ نے زنا کیا ہے، مجھے میرے اوپر حد قائم کرو، مجھے پتھر مار کے ختم کرو. منہ سے کہنے والا کہ میں نے زنا کیا، اور اپنے منہ ایسے تیر کر کہا کوئی نہیں کیا، کوئی نہیں کیا. تم لوگ دوربین پھٹ کر کے لوگوں کے عیب ڈھونڈ دیتے تھے کہ کوئی عیب پکڑو اور اس کو کچھ کچھ کچھ، اور پھر ہمیں کیا سکھا رہا ہے اپنی کملی. یہی تو میں نے کل قدموں کے پرسو کیا تھا، وہ دعا مجھے تیرے روشن علم کی قسم، وہ نہیں لئی سجا مجھے تیری ستاری کی چادر کی قسم جس میں تو امت کے گناہ داروں کو چھپا لیتا ہے. آپ نے یوں پھٹ کر دیا، وہ جہاں سے اٹھو یہاں آیا، یا رسول اللہ میں نے زنا کیا ہے، مجھے پاک کرو. آپ نے یوں منہ پھیر کر کہا کوئی نہیں کیا، کوئی نہیں کیا. وہ کدھر سے اٹھ کر کدھر آیا، کہا رسول اللہ میں نے زنا کیا ہے، زنیت ہوں. ہم نے کہا اللہ پاپا بردا، نہیں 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 زنا نہیں، تمہیں چوما ہوگا. وہ چلا جا چلا جا، اور پھر آپ نے یوں منہ پھیر کر وہ کدھر پھر آیا، چار دفعہ چار بابا ہیں یا چار بابا ہیں یا چار دفعہ خود اپنی شہادت ہے. اس نے پورا کہا نہیں، آپ عاجز ہو گئے کہ چار دفعہ بات پوری ہو چکی، میں اللہ کی شریعت کو بدل نہیں سکتا. ہائے ہائے، کس سے امتی ہیں، کیا کر رہے ہیں؟ سوچ
چھوٹی باتوں پہ کفر کے فتوے، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ نفرت کی آگ، سو خوبیاں دیکھ کر نہیں نظر جاتی، ایک کمی کو پکڑ کے اس کو بے عزت کر کے سارے بازار رسوا کر دیتے ہیں. سنو سنو، اب آپ نے اس کی جان بچانے کے لیے پردہ ڈالنے کے لیے ایک اور راستہ اختیار کیا. بھائی دیکھو یہ پاگل تو نہیں، یہ پاگل تو نہیں. اگر ایک آدمی جھوٹے سے بھی کہہ دیتا پاگل ہے تو اسے بڑھا دیتا. پرندہ کا نظام تھا، ایک حکم پورا ہونا تھا، لوگوں نے کہا نہیں پاگل نہیں ہے، پھر آپ نے چھپا راستہ اختیار کیا. بھائی نشے تو نہیں ہے، نشے تو نہیں، نشے میں بھی نہیں ہے. پھر آپ نے ٹوٹے دل سے کہا اچھا بھائی پھر حد پوری کرو. اور جس نے بھیجا تھا صادق بن حضاب، ان سے یہ آئے پہلے ابو بکر کے پاس، ابو بکر مجھ سے زنا ہو گیا تو انہوں نے توبہ کر اپنے اوپر پردہ ڈال، اللہ معاف کرے ان کو بے کار. پھر آئے عمر کے پاس، عمر نے زنا کیا کہ آپ نے توبہ کر اپنے اوپر پردہ ڈال، اللہ معاف کرنے والے. پھر نہیں رہ سکے، آئے صادق بن حضاب کے پاس. تو صادق نے کہا جا کر کے نبی کو بتائے. تو یہ قصہ ہوا. تو جب آپ نے پھر صادق کو بلا کر کہا کاش تو اس پہ چادر ڈال دے اور اسے میرے پاس نہ بھیج دے، لو ستا تبو دکھو، کاش تو اس پہ چادر ڈال دے. جب آپ کسی سے ناراض ہوتے تھے تو کسی کو بے عزت نہیں کرتے تھے. صرف اتنا آپ کی ناراضگی تھی، اگر وہ ادھر سے آیا ہے تو آپ منہ منہ کر کے بیٹھ جاتے تھے، بس اتنی ناراضگی ہوتی. اگر وہ ادھر سے آیا ہے تو آپ منہ منہ کر کے بیٹھ جاتے کہ یہ میرا کبھی ناراض ہے. اللہ اللہ، یہ آپ کی ناراضگی. اور کبھی زندگی بھر آپ اپنی وجہ سے کسی پہ ناراض نہیں ہوئے. وہ ناراضگی ہوتی تھی اس کی تربیت کی، اور وہ ناراضگی کا اظہار ہو رہا ہے. جب خوش ہوتے تھے تو آپ کے یہاں سے روشنی نکلتی محسوس ہوتی، اور یہ بات سرخ ہو جاتے تھے کہ آپ کو خوشی کی نشانی تھی. جب آپ غصے میں ہوتے تھے، جب غصہ آتا ہے وہ سبھی کو آتا ہی ہے، جب آپ غصے میں ہوتے تھے تو آپ کی یہ بھویں یہاں تک یہ بیچ میں خالی تھی، جگہ بال نہیں تھے، یہاں ایک عبادت تھی تھوڑی سی ابھری ہوئی. جب آپ غصے میں آتے تھے تو وہ آپ ایسے ایسے پھڑکنے لگتی تھی، ایسے ایسے وہ نظر آتی تھی لوگوں کو، بھائی ایسے ایسے کر رہے ہوتے تھے. چونکہ آپ کی عادت نہیں تھی اپنے غصے کا اظہار کی، پی جانا آپ کی صفت تھا، اظہار کرنا آپ کی صفت نہ تھا. لیکن وہ آخر اس کا اثر تو ہونا ہے، تو بھائی ایسے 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 ہوتی تھی، یہ سو آپ کی نشانی ہوتی تھی کہ آج اللہ کے حبیب غصے. جب آپ کو کوئی مخاطب کرتا تھا یا رسول اللہ، آپ سے بات کرنے کے لیے دائیں چوک چکا تھا یا رسول اللہ، تو آپ ایسے دیکھنے نہیں کہتے تھے کیا بات ہے، میرے اتنا ہی کافی ہوتا ہے، پھر مجھے جنید کے احمد صاحب تو میں اتنا ہی کروں گا، اور ادھر سے کوئی پکارا تو میں اتنا ہی کروں گا. لیکن میرا آپ کے نبی کیا کرتے تھے، جب آپ کو کوئی دائیں طرف سے پکارا یا رسول اللہ تو ایسے نہیں کرتے، آپ ایسے کرتے تھے. جی پورا کرتے تھے، ادھر سے پکارا کرتے تھے، اتنا مشکل کام کوئی ادھر سے پکارا یا رسول اللہ تو آپ ایسے نہیں کرتے، پورا ایسے مڑتے تھے. وہ کہتا میں نے آپ سے بات کرنی ہے، آپ کہتے فرمائیے، خاص بات کرنی ہے تو آپ یوں ہو جاتے تھے. وہ اپنا کام جتنی لمبی بات کر دے کبھی نہیں فرمایا مختصر کرو، میرے پاس ٹائم نہیں، ایسے ادھر سے بڑھ رہا. جب تک وہ ختم نہیں کرتا تھا آپ نہیں کھیلتے تھے، نظر میں چھپا کے رکھتے تھے، آپ کے دیکھنے کا یہ انداز سمجھے لو، ایسے نہیں دیکھتے تھے. مردوں میں بھی حیا رکھتے تھے. آج تو بے حیائی کا دور ہے، نظر بے باک ہے، آوارہ ہے، اور آپ مردوں میں بیٹھ کر کیوں دیکھتے تھے کمپنیاں سے؟ کبھی کبھی ایسے نظر اٹھاتے تھے تو جب آپ کی نظر اٹھتی تھی تو مجمع میں کسی کی مجال نہیں ہوتی تھی کہ آپ چہرے کو دیکھ سکتے، پھر سب ایسے ہو جاتے، صرف دو آدمی آپ کو دیکھ سکتے تھے، صرف دو، ایک ابو بکر ایک عمر، بس ابو بکر عمر کے علاوہ کسی میں جرت نہیں ہوتی کہ آپ کے چہرے پر نظر پاس.
غسل كأطول من المشدد، أقصر من المشدد وأطول من المربوط. إيه شيء سوينا كيف ما نوصيا؟ أبقى قدنا لمبا تا نا چھوٹا تا درمیانا قد تا، لیکن ایک معجزہ تھا، عجب معجزہ تھا. آپ کے برابر میں کوئی 7 فٹ کا بھی کھڑا ہو جاتا تھا تو آپ کا قد اونچا ہو جاتا، اس کا نیچے ہو جاتا. آپ کے ساتھ کسی کے قد کو آپ کے چچا اپنے چچا عباس رضی اللہ عنہ، عباس رضی اللہ عنہ کا قد اتنا لمبا تھا جو وہ گھوڑے پر بیٹھتے تھے تو پاؤں سے نیچے بیٹھتے تو وہ اونٹ پہ بیٹھتے تھے جب وہ بھی اللہ کے محبوب کے ساتھ کھڑے ہوتے تھے تو اللہ کے نبی کا قد اونچا ہو جاتا تھا، عباس کا نیچے ہو جاتا تھا. کوئی آپ کے ساتھ لمبا نظر نہیں آتا تھا. عظیم الحامہ بڑا سر تھا، رجل الشعر بال گنگریالے تھے. انہیں فرقت عقیقہ تو ہم فرقا و الا فلا، کبھی مانگ نکالتے تھے کبھی نہیں نکالتے. آخری زمانے میں مانگ بھی نکالتے، جب کبھی مانگ نکلتی تھی اور سر پر ٹوپی اترتی تھی تو مانگوں میں سے بھی نور نکلتا دکھائی دیتا تھا. وہاں سے آئی جبین ماتا چوڑا تھا. یہ تلا وسود تلا امر لئی ادل بدر، چودہ رات کے چاند کی طرح چہرہ ہاتھ کا مکڑا، ایسا نورانی ازہر اللون کنیوں جیسا رنگ تھا، پھولوں جیسا نہیں، پھول کی رونق کو سماعت پڑ جاتی. جب وہ کلی ہوتا ہے تو اس کا کھیلنا اور طرح ہے، جب وہ پھول بنتا ہے تو اس میں اس کی اس کا تھوڑا سا اس میں اس میں مار پڑتا ہے. کلی میں جو رونق ہے وہ پھول میں نہیں. تو بس قربان جو بندوں کو نبی ہارا، یہ حضرت خدیجہ کے بیٹے ہیں پہلے خامن سے، حضرت خدیجہ کے بیٹے ہیں پہلے خامن سے. کیسے ازہر النوم کلیوں کی طرح چمکتا ہوا رنگ تھا، ازجل حواج میں غیر قرآن. یہ بھوے بڑی پول تھی کمان کی طرح، یہاں بال نہیں تھے. بینا ہوا عرب ان جو دب رہو الغرب، یہاں ایک عرب کی جو غصے میں پھڑکتی تھی. اشم اتنا عرب نہیں، آپ کا ناک آگے سے باری، یہاں سے اٹھا ہوا آگے سے باری. لہو نور یعروب، یہاں ایک نور تھا جو ایسے ایسے ہوتا رہتا تھا، ایسے ایسے بڑی الفام مور، بڑے خوبصورت گلابی چوڑے منہ کے ساتھ رافت بنایا. ہم اتنے خوبصورت تھے جب ہم مسکراتے تھے تو دانتوں سے نور نکالتا دیواروں پہ پڑتا دکھائی دیتا تھا. مفند الاسنان اشنر، آپ کے دانت بالکل جڑے ہوئے، اوپر نیچے تھے، اوپر چڑے ہوئے نہیں تھے، برابر تھے. اور مفلت یہ اوپر اور نیچے کے دو دانت چار، ان میں باریکی کے جھری اور پگا تھا. اور جب آپ مسکراتے تھے تو یوں نور نکلتا دکھائی دیتا. جن لوگ کہے تبسم، آپ ہنستے تھے، کہنا نہیں لگاتے، ہنستے تھے، اتنا بھی ہنسے ہیں کہ آخری دانے نظر آنے لگے. خواہ کے تحت پر بدت نوا دے ہو، آپ اتنا ہنسے کہ آخری دانے نظر آنے لگے. آپ کو اپنے پر قابو تھا لیکن آپ نے روکا نہیں باقیوں کو، بیٹوں میں سے زور سے ہنسا کرو کہ پتہ ہے کہ ان میں اتنا درد نہیں ہے. آپ کی محفل میں ایک صحابی ہے، حسین بن خدیر، حسین بن خدیر یہ انتہائی مزاحیہ بد طبیعت کے صحابی تھے. اللہ کے نبی کی محفل میں ایسے حدیثیں سناتے تھے کہ صحابہ ہنستے ہنستے گر جاتے تھے اور اللہ کے نبی بھی ہنستے تھے. یہ صبح کی محفل ساری زندگی کی آتی رہی ہے، فجر کی نماز پڑھتے آپ مصلی پر کیوں بیٹھ جاتے چوکی مار. ایک اور بات، آپ نماز کا سلام پھیرا، اللہ اکبر، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، اللهم انت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والاكرام، اتنا کہہ کر فور اب صحابہ کی طرف منہ کر لیتے تھے اور پیٹ کر لیتے تھے. تو اس کی علماء نے وجہ لکھی ہے کہ یہ مختصر چند سیکنڈ کے کلمات کہہ کے پیٹ کرتے تھے، اپنے صحابہ کو عزت دیتے تھے، ان کی طرف پیٹ کر کے نہیں بیٹھنا، اپنے صحابہ کو احترام دیتے تھے. اخلاق انك لعلى خلق عظيم.
سحل القطنين عبك بعد ما بتشكل ما أبري قولين قولين فقد اللحية تحوي الحل هني ايه مرف قدرتي قدرتي ايه مرف قدرتي ايه قصة عليه بيني اور تحوي میں اشتبازوں کے انداز دیکھو کیا نہیں ہمیں پہنچایا آج 1433 سال کے بعد ان کی ہر چیز میں دبا رہا ہوں یہ ان کا ہم پر احسان ہے جنہوں نے دیکھ کر سینوں میں محفوظ کر کے آگے منتقل کیا آپ کی تاریخ اور سر میں 1400 قید بات اور ایک سال کہتے ہیں 2000 قید بات 14 اور 20 14 تاریخ کے بھی گنے ہوئے سر کے بھی گنے ہوئے ہیں یہ عشق و محبت تم کا تو سنت ہی تو ہے سنت کی کوئی بات عاشق ہونے عشق و کمانے دل رکھیں وہاں تو پہاڑا دو سر سر بدیاں ہزار اڑان میں کر جانے بار و بہارا دو منصور جائے تو قصوری دیتے جڑے واپس پر اس سرارا دو سجدیں سر چاہی نہ باہو توڑے کافر کہنا ہزارا دو عاشق سوئی حقیقی جڑا قتل معشوق دے منے سر من جوڑے تو اکھ نہ موڑے ہمیں سو تلوارا کھنے سچا عشق حسین کا باہو سر دیتے تو راہ نہ پھنے محمد نے یہ تو سنت ہے کوئی بات نہیں ہائے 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 سنت ہے کوئی بات نہیں ایک پیر میں سے ہوا نکال دو کچھ فرق پڑ جائے گا نہیں پڑے گا تم کو کوئی بات نہیں ہوا جو تو ہے کوئی بات نہیں گاڑی میری 10 ملین کی ہے ہوا تو مفت میں لے جانا پاکستان میں تو مفت میں ڈال دیتے ہیں کدھر کوئی پیسے لیتے ہوں گے مفت ہے تو مفت کی چیز ہے گاڑی میں نکال دو ایک گاڑی میں سے ہوا نکال دو اب چلاؤ گاڑی ہوا بھی تو ہے کوئی بات نہیں وہ تو بھی ٹھیک ہے نہ ہو تو بھی ٹھیک ہے چلے گی تم خود میں نہیں چلاؤ تمہارا گھروں میں چلاؤ تم خود نہیں چلاؤ کیا ہوا ہے 2 کروڑ کی گاڑی میں سے صرف ایک ہوا مفت کی نکلی اور گاڑی کھڑی ہو گئی ہے اس وجود میں سے نبی کی سنت نکلے گی تو تمہاری قیمت نہیں گھٹے گی اللہ کے دفعہ سنت کو اتنا ہلکا سمجھو جس سے اللہ نے پیار کیا پیار ہے تو اس کی ایک ایک ادا کو محفوظ کیا کسی نبی کی کوئی چیز محفوظ نہیں آج کسی نبی کی کوئی چیز محفوظ بہت مختصر معمولی چیزیں محفوظ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف سے منقول 4 کتابیں ہیں ایک لوک ایک یوحنا ایک مرقس ایک یوحنا لوکا متی اور یوحنا اور مرقس یہ 4 انجیلیں اس وقت 2 انجیلیں چل رہی ہیں ایک لوکا کی ایک متی باقی وہ مرقس اور یوحنا کی انجیلیں آپ اوپ روم کے اس میں لائبریری میں ہیں اس میں اللہ کے نبی کی کھلی بشارتیں ہیں انہیں متی دی تو 2 شرائط ہیں اس بائبل میں عیسیٰ علیہ السلام کا نسب نامہ لکھا ہوا ہے لوکا کی بائبل میں داؤد علیہ السلام کا 11 واسطوں تک عیسیٰ علیہ السلام کا نسب نامہ جاتا ہے اور متی کی بائبل میں عیسیٰ علیہ السلام کا نسب نامہ داؤد علیہ السلام کا 22 واسطوں سے جاتا ہے نیل کتاب میں اتنا بڑا فرق ہے کہ ایک کتاب والا 11 واسطوں سے داؤد علیہ السلام سے جوڑ رہا ہے اگر مریم سے نسب چلتا ہے داؤد علیہ السلام سے نسب جوڑ رہا ہے 11 واسطوں سے اور دوسری جو متی کی انجیل ہے وہ بائبل ہے اس میں وہ داؤد مریم علیہ السلام سے داؤد علیہ السلام تک 22 واسطوں سے رشتہ جوڑ رہا ہوں ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ سے آدم علیہ السلام تک جتنی نسلیں آئی ہیں اللہ نے ساری محفوظ کروا کے آج تک زندہ محفوظ سلامت کسی نبی کا نسب محفوظ نہیں میرے بھائی کو شوق ہے اس نے پرانے انگریزوں کی جو کتابیں تھی اس میں سے ملتان میں جا کر وہ سارے رجسٹر نکلوائے تو 16 پشتیں معلوم ہو سکی 16 جن کے کاغذات جن کے نام زمینیں جائیدادیں 16 پشتیں اس لائے ممکن ہے ہندو ہوں اس لائے ممکن ہے وہ ان کا نام کوئی نہ ہو تو وہ ہمارے کمرے میں لٹکی ہوئی ہیں میں نے ان کو 50 دفعہ پڑھ کے یاد کرنے کی کوشش کی وہی یاد نہیں ہوئی میں اپنے پیو دادے یاد نہیں کر سکا واللہ قسم کھا کے کہہ رہا ہوں یاد کرنے کی نیت سے کئی دفعہ پڑھا نکل گئے تھے
اذا اپنے نبی کا نسب بولتا ہوں آدھا شرام کا وہ میرے سینے میں ہے محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن حاشم بن عبد المناف بن قسی بن کلاب بن مرہ بن قعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نظر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن بدر بن نزار بن معاذ بن عدنان بن عوض بن حمیسہ بن سلامان بن عوف بن دوف بن فنوان بن قبی بن عوام بن داشر بن حزار بن برداس بن يدلاس بن طاقت بن جاحم بن ناحش بن ناطي بن عيبي بن عرقه بن عبيد بن الدعاء بن حمضان بن سمبر بن يثربي بن يحزن بن يرحم بن ارعوى بن عيري بن زيشان بن عيسى بن اقناط بن ايهام بن مقصر بن ناحي بن زائر بن سامي بن مجدي بن عوف بن عرام بن قيدار بن اسماعيل بن ابراهيم بن ادم بن ناظر بن سلول بن غرور بن فائد بن عاقر بن الفخشار بن سام بن نوح بن دامر بن مدوشاد بن ادريس بن يلد بن بلد الايم بن قيران بن عانوش بن شيفر بن ادم عليه الصلاه والسلام. ما شاي يا رب تدعي يا ناس محبوب للقران محبوب هر اداء فقط ايه اور مجھے محفوظ رکھنے کی یہ تھی کہ 14 سال کے بعد کو یہ لگا پتہ نہیں اللہ کا نبی کا طریقہ کیا تھا ہر اداء محفوظ کر ہر اداء محفوظ کر فی عنقه سطع گردن لمبی في صوته صحرا